بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے. علم نشرح لك صدرك, اے پیغمبر کیا ہم نے تمہاری خاطر تمہارا سینہ کھول نہیں دیا. ووضعنا عنك وزرك, اور ہم نے تم سے تمہارا وہ بوجھ اتار دیا ہے. الذي انقض ظهرك, جس نے تمہاری کمر توڑ رکھی تھی. ورفعنا لك ذكرك, اور ہم نے تمہاری خاطر تمہارے تذکرے کو اونچا مقام عطا کر دیا ہے. فإن مع العسر يسرا, چنانچہ حقیقت یہ ہے کہ مشکلات کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے. إن مع العسر يسرا, یقیناً مشکلات کے ساتھ آسانی بھی ہوتی ہے. فإذا فرغت فانصب, لہذا جب تم فارغ ہو جاؤ تو عبادت میں اپنے آپ کو تھکاؤ. وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ, اور اپنے پروردگار ہی سے دل لگاؤ.